अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 13 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद, कप्तान, कैदी नंबर 804 इमरान खान की कैद से जुड़े बहुत सारे उक़दे, बहुत सारे राज, बहुत सारे ताले हर गुजरते वक्त के साथ खुलने लगे। ये बहुत बड़ी कहानी है। इस कहानी को सुनकर आप ये ज़रूर कह उठेंगे कि नवा कट्टा खुल गया सोनिया। कहानी मेरे एक इंटरव्यू, खान साहब के साथ इंटरव्यू हुआ था ज़मान पार्क के अंदर। उसके अंदर डिटेल में इमरान खान साहब ने वक्त से पहले ही वाज़े कर दिया था, जिसके बाद बहुत सारे टाउट सहाफ़ियों ने प्रोपेगेशन शुरू कर दी थी कि ये इंटरव्यू बनता ही नहीं था। जनरल बाजवा से मुतालिक बहुत सारी बातें कर डाली थी। ये आज से तकरीबन 1.5 साल पहले का इंटरव्यू था और अभी लोग उसके ऊपर लबकुशाई करना शुरू हुए हैं। जाकर यूट्यूब पर देख लें खान साहब का जो मेरा लास्ट इंटरव्यू, और प्रोबेबली उनका किसी भी मीडिया पर्सन को लास्ट इंटरव्यू था, वो तो जाकर चेक कीजिएगा कि उन्होंने कौन से ऐसे ताले खोले थे जिन तालों के ऊपर पर्दा एक अरसे से पड़ा हुआ था। उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इस वक्त और किसी को हो ना हो, पंजाब हुकूमत को एक खदशा ये है कि कहीं ये जो सैलाब मुतासरीन है ये इमरान खान की मूवमेंट का हिस्सा ना बन जाए। इसके लिए बहुत कुछ फिर नेक्स्ट लेवल का किया जा रहा है। वो क्या है, उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो भी शेयर करूंगा। महर शराफत अली साहब हमारे भाई हैं, दोस्त हैं, उनका एक कड़वा सच है, वो सच बयान कर रहे हैं। किसके बारे में है, उसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा ये जो हमारे देसी फेमिनिस्ट है ना, इनको आईना हमारे एक अदद दोस्त ने दिखा दिया है। वो कहानी क्या है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके या थू करके इन हालात के ऊपर, जो हालात हम सब फेस कर रहे हैं, बशमूल तमाम सैलाब ज़दगान और मुतासरीन, आप एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहें तो कर सकते हैं। आपके पास और कोई ऑप्शन है भी नहीं, ना मिल रहा है, ना आपने वो अवेल करना है। सबसे बड़ी जो खबर है, ये खबर वैसे मेरे शो से निकली थी आज से तकरीबन कोई 1.5 साल पहले। बोल टेलीविज़न का वो मेरा खान साहब के साथ लास्ट इंटरव्यू था, और खान साहब का भी किसी मीडिया पर्सन के साथ वो आखिरी इंटरव्यू था। इमरान खान साहब ने उसमें दिल के फपोले खोले थे और उन्होंने जो कुछ उनकी हुकूमत के साथ हुआ, जो कुछ जनरल बाजवा साहब करना चाह रहे थे, उसकी डिटेल्स शेयर की थी। उन्होंने उस इंटरव्यू के दौरान ये कहा था कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना मेरी गलती थी, ये कहा था। फिर कहा कि ये गलती मैं दोहराना नहीं चाहता था और उसी की पादाश में मेरी गवर्नमेंट गई। ये उनके जुमले थे, कोट अनकोट जुमले, जाकर देख लें, यूट्यूब के ऊपर पड़ा हुआ है ये वाला। और इंटरव्यू बहुत वायरल हुआ था, 3 दिन तक ट्विटर पर टॉप ट्रेंड रहा था मेरे इंटरव्यू का। अभी आप जरा आ जाएं, ये हैं जनाब नजम सेठी साहब, ये जो नवा कट्टा खोल रहे हैं, पुराने ताले खोल रहे हैं, राज अफशा कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जनरल बाजवा एक और एक्सटेंशन लेना चाहते थे। नजम सेठी कहते हैं जनरल बाजवा एक और एक्सटेंशन लेना चाहते थे, मगर इमरान खान ने 2 टोक इनकार कर दिया था। इसी इनकार का इंतकाम लेने के लिए वो इमरान खान के खिलाफ हो गए और अदम एतमाद ले आए। अब वो तमाम लोग जो समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर सब चीज़ें ऑटो पर लगी हुई होती हैं और खुद ब खुद होती हैं, उनको ये वाली बात नजम सेठी साहब कह रहे हैं, टेलीविजन के ऊपर बैठ कर कह रहे हैं। अव्वल तो पता नहीं ये क्या कैसे लेते हैं, दूसरा ये किस कंसेंट के साथ कह लेते हैं और उनको कहने दिया जाता है, ये मेरी समझ से बाहर है। लेकिन वो 1.5 साल पहले जो इंटरव्यू ऑन एयर हुआ था वो अभी तक पड़ा हुआ है यूट्यूब के ऊपर, खान साहब का ज़मान पार्क से लास्ट इंटरव्यू, जिसमें उनको थप्पड़ वाला सवाल मैंने पूछा था, जो BBC की रिपोर्ट थी कि क्या प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर जो है उनके साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आया, तो उसके ऊपर ना हाथ मलते हुए कहा था अगर ऐसा वाक़या पेश आया होता तो मैंने छोड़ना था किसी को जमील। तो वो जुमले और ये जुमले जाकर आप सुन लीजिएगा, अगर अब पूरा पड़ा हुआ हो, किसी ने एडिट ना किया हो, तो वो आपको यकीनन मिल जाएगा। अच्छा, ये है वो सच जिसे छुपाया जाता रहा है और अब आहिस्ता आहिस्ता खुल रहा है। इसी के ऊपर हमारे दोस्त इमरान रियाज खान कहते हैं यही असल कहानी जो मैंने पहले अर्ज़ की थी। ये कहानी बाजवा से अमेरिका तक पहुंची और अमेरिका से पूरी मुक़्तदरिया तक आहिस्ता आहिस्ता पूरा सच बाहर आ रहा है। भाईजान ये सच 1.5 साल पहले बाहर आ चुका है। ये शायद आप जो है ना, वो कहते हैं ना कि सरफ नज़र कर जाते हैं, नज़र नहीं आते। छोटे लोग आपको नज़र नहीं आते ना, तो इसलिए आपको पता नहीं चलता है।
اچھا جی، اب آ جاتے ہیں دوسری ٹاپ سٹوری کی جانب. تو آہستہ آہستہ جو راز ہیں وہ کھلنا شروع ہو گئے، اور یہ بائی ڈیزائن بھی ہو سکتے ہیں. میں ضروری نہیں ہے کہ اس پوائنٹ آف ٹائم کو اس کو آپ ایکسیڈنٹل کہیں. ندیم سیٹھی صاحب کا یہ بولنا یہ بائی ڈیزائن بھی ہو سکتا ہے، تاکہ تمام جو برڈن ہے وہ شفٹ کیا جائے جنرل باجوہ صاحب کے اوپر، اس حکومت کا تمام برڈن ادھر شفٹ کر دیا جائے. تو مجھے ایسا لگتا ہے. اچھا، پنجاب حکومت کو خدشہ ہے کہ عوام کپتان کی موومنٹ کا حصہ نہ بن جائے. یہ وہ خدشہ ہے جو بہت سارے دوست ہمارے ظاہر کر رہے ہیں. جاسم چٹھا صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت نے مشاورت سے یہ پالیسی بنائی ہے کہ سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی مدد اس لیے نہ کی جائے کہ انہیں سنبھلنے میں کافی مدت لگ جائے، تاکہ وہ عمران خان پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف کسی بھی تحریک کا حصہ نہ بن سکیں اور مریم نواز سکون سے حکومت کرتی رہے. اچھا، اس میں دو فیکٹرز ہیں. پہلا فیکٹر تو یہ ہے کہ جب آپ سنبھل نہیں پا رہے ہوتے تو الٹیمیٹلی آپ کو نکلنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں. یو ہیو نتھنگ ٹو لوز. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ آپ سنبھل نہیں پا رہے ہیں تو اس لیے آپ نکل نہیں پا رہے ہیں. تو میں دوسرے فیکٹر کو ذرا کم مارجن دیتا ہوں، پہلا فیکٹر زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اب عوام اس کے اوپر کیسے ریٹیلیٹ کرتی ہے. اور پنجاب گورنمنٹ تو جو کر رہی ہے وہ تصاویر سے بڑے بھرے ہوئے ان کے جو ہے نا پیکٹس ہیں، جس میں ایک روٹی ہوتی ہے، ایک کھجور ہوتی ہے اور ایک پانی کی بوتل ہوتی ہے. سلام پیش کرتا ہوں کہ اتنا ٹائم مل کیسے جاتا ہے یار، اتنی ڈیزائننگ ہو کیسے جاتی ہے. تو ویسے یہ تو پورا کا پورا ان کا جو ہے نا ایک ملکہ ان کو حاصل ہے کہ یہ ڈیزائننگ جو ہے جنگ سے شروع ہوتی ہے اور امن کے دنوں تک جاتی ہے، اور یہ ڈیزائننگ جو ہے پورے کا پورا خاندان کرتا رہتا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا جی، ہمارے ایک دوست ہیں جناب میر شرافت علی صاحب، انہوں نے تمام سینئر قیادت کو الرٹ کیا. وہ کہتے ہیں تمام سینئر قیادت الرٹ، پارلیمانی کمیٹی میں ایک آستین کا سانپ کھل کر سامنے آ چکا ہے. زہریلے بیانات دے کر اراکین کو خان صاحب کے حکم کے خلاف بھڑکا رہا ہے. یہ محض اختلاف نہیں بلکہ قیادت کے خلاف سازش ہے. بیرسٹر گور صاحب، بابر سلیم سواتی صاحب، آپ کی موجودگی میں یہ باتیں ریکارڈ ہیں. فوراً خان صاحب سے ملاقات کریں، حقائق اور بیانات پیش کریں اور اس گالی والی سرکار کے خلاف فوری حکمت عملی طے کریں. تاخیر نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے. پھر انہوں نے ٹیگ کیا علیمہ خان اور عمران خان صاحب کو. پھر کہتے ہیں کہ فوری عمل، حقائق محفوظ کریں اور تعدیبی تنظیمی کارروائی کے آئینی راستے اپنائیں. عوامی سطح پر واضح سنجیدہ پیغام جاری کریں تاکہ مخالفین فائدہ نہ اٹھا سکیں. اور جن 22 دوستوں نے ایفیڈیوٹس یا جو بھی لکھ کر دیا، آپ لوگ پریشان نہ ہو. مشکل وقت میں کیے گئے فیصلے عوام کے سامنے واضح ہوں گے. خیر پختونخوا کی غیور عوام سمیت پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے. بس وفاداری نبھائیں، غداری نہ کریں، گنڈا پور اور اس جیسے کمپرومائز عناصر سے محتاط رہیں اور کسی قسم کی بلیک میلنگ کا حصہ نہ بنے. مستقبل وفاداری والوں کا ہوگا انشاءاللہ. یہ آپ کی قیادت اور خان صاحب کے اعتماد کی آزمائش ہے. اب فوری قدم اٹھائیں، وقت ضائع نہ کریں. یہ مشورہ دے رہے ہیں جناب میر شرافت علی صاحب. تو کوئی ایک ایسے صاحب ہیں جو بیچ میں ٹمکٹویاں مارتے ہیں اور بہت غصے میں ہیں اور وہ خان صاحب کے اوپر اپنا سارا غصہ نکالنا چاہتے ہیں جناب. اچھا، یہ جو دیسی فیمنسٹ ہے نا، اس کے اوپر اس سے بہترین ٹویٹ کوئی نہیں کر سکتا تھا. ہمارے دوست ہیں وسیم ملک، صحافی ہیں، رپورٹر ہیں، اپنا یوٹیوب بھی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ اگر ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے بارے میں اسی نوعیت کے ریمارکس جناب جسٹس ڈوگر صاحب کی بجائے کسی ایسے جج نے دیے ہوتے جس کی اسٹریٹجک ڈیتھ میں کوئی خاص اہمیت نہ ہوتی اور جو محض اپنے ہلکے آئین اور قانون پر عمل کرنے والا جانا جاتا، تو کیا تب بھی وکلا، دیسی لبرل، کمرشل کامریڈ اور سستے فیمنسٹ اسی طرح خاموش رہتے؟ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. پھر کہتے ہیں افسوسناک حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ہاں اصول کی بجائے فکری فراڈ کا راج ہے. فکری فراڈ، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. جو لوگ پریشانی، پدرشاہی نظام اور معاشرتی رویوں کے خلاف چیخ چیخ کر آواز بلند کرتے تھے، وہی ایسے مواقع پر بلوں میں دبک جاتے ہیں. جہاں اسٹیبلشمنٹ، نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے مفاد کی بات آ جائے، وہاں یہ نام نہاد لیفٹ ونگ اور فیمنسٹ فوراً اپنی زبانوں پر تالے ڈال لیتے ہیں. ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. اور یہ حقائق ہیں، ان حقائق سے آپ نظریں نہیں چرا سکتے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جناب خالد مسعود خان صاحب ہیں، یہ فرماتے ہیں مجھے حیرانی تو اس بات پر ہے کہ اس تباہی اور بربادی کے درمیان 6 روٹیوں کے پیکٹ پر وزیر اعلیٰ کی تصویر چھپوانے کا نادر خیال کس کو آیا، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ اس افراتفری، ایمرجنسی اور آفت کے دوران 6 روٹیوں کے لیے خصوصی لفافے بنوانے اور اس پر وزیر اعلیٰ کی تصویر چھپوانے کی فرصت کیسے مل گئی. یہی میں حیران ہوں کہ اس کے لیے تو باقاعدہ ایک پروڈکٹ ڈیولپمنٹ چاہیے ہوتی ہے، پورا ڈیزائن چاہیے ہوتا ہے، آپ کو انفراسٹرکچر ہوتا ہے، آپ کا گرافک ڈیزائنر بیٹھتا ہے. اتنا ٹائم کس کے پاس ہے یار؟ ہیں
میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ہارون رشید صاحب, مطیع اللہ جان صاحب نے ایک مشورہ دیا تھا کہ ویڈیو کلپس بنوائیں عمران خان سمیت باقی لیڈران سے, دیکھتے ہیں سب کے زیادہ امداد کس کے اکاؤنٹ میں جاتی ہے سیلاب زدگان کے لیے. اس کے اوپر ہارون رشید صاحب کہتے ہیں مطیع اللہ جان کی اس تجویز کی پرجوش حمایت کرنی چاہیے کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے عمران خان کو ایک ویڈیو پیغام جاری کرنے کی اجازت دی جائے, ایک بھرپور پیغام. حکومت اجازت نہ دے تو بھی اے آئی کی مدد سے پیغام جاری کرنا چاہیے. انتظار حسین پنجھوتا صاحب کہتے ہیں کہ سمینہ پاشا کے بینک اکاؤنٹ بند ہونے پر فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کچھ بولے گی. اچھا, صرف سمینہ پاشا نہیں, ہمارے دوست ہیں شاکر محمود اوان, ان کا نہ صرف بینک اکاؤنٹ بلکہ اب ان کی سمیں بھی بلاک کر دی گئی. اس کے اوپر میں کسی اور بلاگ کے اندر, کل کے پہلے بلاگ کے اندر ڈیٹیل میں بات کروں گا, اور اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس کے اوپر مزید کیا ہو سکتا ہے. دانیال عزیز صاحب بھی کہتے ہیں میرے حلقے میں بھی تصویریں چھاپ چھاپ کر دی جا رہی ہیں امدادی سامان. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.